देखिए नमाज बाजमात होगी और नमाज को पढ़ाएंगे हुज्जतुल इस्लाम अल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना मोहम्मद रजा खान साहब क़िबला रन्नवी। जो कैद शाम में आए असीर हो के हरम सकीना शिद्दते तशना लबी से थी बेदम निशा तमाचो के गालों पे आश्क आँखों में अंधेरा छाया हुआ दूर तक निगाहों में लगाए शाम में बची पेदर को ख्वाब में बची ने एक शब देखा खुली जो आँख तो बोली ये रो के वो दुखिया फलक सताई हूँ मजबूर हूँ परेशान हूँ चले भी आओ के कुछ देर की जले कुर्ते से आंसू पोछ कर बोली एक दुखिया मैं हूँ कुछ देर की मेहमान मेरे बाबा चले आओ भरोसा कुछ नहीं कब सिलसिला थम जाए सांसों का मैं हूँ कुछ देर की मेहमान मेरे बाबा चले आओ जले मैं हूँ कुछ देर की मेहमान मेरे बाबा चले आओ चले कुर्ते से आंसू पोछ कर बोली एक दुखिया मैं हूँ कुछ देर की मेहमान मेरे बाबा चले जले कुर्ते से आंसू पोछ कर बोली एक दुखिया मैं हूँ कुछ देर की मेहमान मेरे बाबा चले आओ उन्हें हजरात बतौर खास पोछ कर बोली एक दुखिया मैं हूँ कुछ देर की मेहमान मेरे कुछ नहीं कब सिलसिला थम जाए सांसों
کچھ دیر کی مہمان میرے بابا چلے آؤ چلے جہاں جہاں بھی تشریف فرما بطور خاص انشاءاللہ آپ کے مصاحب بتاؤں گی ایک دکھیا میں ہوں کچھ دیر کی مہمان میرے بابا چلے آؤ کوئی صورت نظر آتی نہیں جینے کی اے بابا وطن بھی دور ہے پردیس میں کوئی نہیں میرا میں ایک گوشے میں بیٹھی سوچتی رہتی ہوں ہر لمحہ اگر موت آ گئی مجھ کو اٹھے گا کس طرح لاشا اگر موت آ گئی مجھ کو اٹھے گا کس طرح لاشا میرا بیمار بھائی بھی تو ہے زنجیر میں جکڑا میں ہوں کچھ دیر کی مہمان میرے بابا چلے آؤ چلے کرتے سے آنسو سنے حضرات بطور خاص شہزادی سکینہ اپنے بابا سے کیا فرماتی ہیں مسلسل چلتے چلتے تھک گئی ہوں پاؤں زخمی ہے میں جب بھی سانس لیتی ہوں رگیں گردن کی دکھتی ہے کچھ اتنی تشنگی پسلیاں بھی خون میں ڈوبی ہے میں کروٹ بھی بدل سکتی نہیں مجبور ہوں اتنا میں ہوں کچھ دیر کی مہمان میرے بابا چلے آؤ جلے کرتے سے آنسو پوچھ کر بولی ایک دکھیا میں ہوں کچھ دیر کی مہمان میرے بابا چلے آؤ کبھی سوچا نہ تھا تقدیر یہ بھی دن دکھائے گی بھتیجی بازوے سرور کی بارے ہم اٹھائے گی ہے جس کا میں لکھا ہے اور اب کیا کیا میں ہوں کچھ دیر کی مہمان میرے بابا چلے آؤ سنے حضرات جناب سکینہ کی غربت سے آنسو پوچھ کر بولی ایک دکھیا میں ہوں کچھ دیر کی مہمان میرے بابا چلے مجھے آتی نہیں ہے نیند زندہ کے اندھیروں میں رسن کے زخم گردن میں آتش کی آگ سینے میں اذیت قید خانے میں ستم بڑھتا ہی جاتا ہے
ستمگر کا ہر ایک لمحہ میں ہوں کچھ دیر کی مہمان میرے بابا چلے آؤ جلے کرتے سنے حضرات یہ بندی بتا رہے خاص ایک دکھیا میں ہوں کچھ دیر کی حضرت شہزادی سکینہ اپنے بھیا اصغر کو یاد کر کے کیا فرماتی ہیں ایک دکھیا میں ہوں کچھ دیر کی اپنے بابا سے چار سال کی بچی سنے حضرت بابا چلے آؤ بتا دینا میرے اصغر سے خواہر یاد کرتی ہے جدائی میں سکینہ پر قیامت سی گزرتی ہے کبھی آنسو بہاتی ہے کبھی وہ آہ بھرتی ہے گھٹن ہے اس قدر زندہ میں جیتی ہے نہ مرتی ہے گھٹن ہے اس قدر زندہ میں جیتی ہے نہ مرتی ہے چلو اچھا جانے کی حسرت میں وہ روز و شب تڑپتی ہے یہ کیسے موڑ پہ پردیس میں تقدیر لائی ہے پلی تھی کل جو نازوں سے سکینہ آج قیدی ہے پلی تھی کل جو نازوں سے سکینہ دشوار ہوتا جا رہا ہے اب میرا جینا میں ہوں کچھ دیر کی مہمان میرے بابا چلے آؤ آخری بن مولا زاہو حضرات بولی ایک دکھیا میں ہوں کچھ دیر کی مہمان
تصور کریں حضرات شہزادی سکینہ اپنے بابا سے کیا فرمایا جب غربت کا عالم ہے اٹھے گا کس طرح لاشا میں ہوں کچھ دیر کی مہمان میرے مختم العظام حضرات شبیر کی دختر نیا ایک اور ٹوٹا کوہ غم سجاد کے دل پر بھلا پردیس میں کس کو بلاتی زینب مضطر ہوا زندہ میں ویدن گویا ایک حشر کا منظر ہوا بپا ایک حشر کا منظر فضا میں گونجتا تھا دختر شبیر کا نوحہ میں ہوں کچھ دیر کی مہمان مصروف عبادت ہے انجمن سجادیہ رجسٹرڈ مفتی محلہ اور بس اذان میں اب 3 منٹ باقی ہیں دیر کی مہمان میرے بابا چلے آؤ بھروسہ کچھ نہیں کب سلسلہ تھم جائے سانسوں کا میں ہوں کچھ دیر کی مہمان میرے بابا چلے آؤ یا اسے Thank you.
صلوات بر محمد وآل محمد۔ میں تہے دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں انجمن سجادیہ کے اراکین کا، بہت بہت شکریہ۔ اب میں گزارش گزار ہوں جناب علی حسنین صاحب سے کہ وہ آئیں اور اذان دیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن۔